बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं मोहम्मद वलीद मलिक और आप देख रहे हैं वलीद मलिक ऑफिशियल यूट्यूब चैनल। आज का व्लॉग निज़ाम के हवाले से है। आज का व्लॉग बड़ा इंटरेस्टिंग है। आज के इस व्लॉग में ये चीज़ मैं क्लियर करना चाहूँगा कि इस निज़ाम को एक शख्स ने, जिसका नाम इमरान खान है, उसने किस तरह से नंगा करके रख दिया। वो शख्स जो जेल में है, वो शख्स जो पाबंदे सलासल है, उसका खौफ इतना है कि ये निज़ाम आहिस्ता आहिस्ता नंगा होना शुरू हो गया है। ये निज़ाम अपनी हकीकतें दिखा रहा है। इस निज़ाम में इदारे किस तरह से काम करते हैं, इस निज़ाम में इदारे किसी एक शख्स की राहें हमवार करवाने के लिए किस तरह से अपने आप को इस्तेमाल करते हैं, कैसे सरकारी मशीनरी इस्तेमाल की जाती है। निज़ाम नंगा होके रह गया है। एक लाडले को मैदान साफ करवा के देने के लिए तहरीके इंसाफ के कारकुनों को जिस तरह से पाबंदे सलासल किया जा रहा है, उनके कागजाते नामजदगी मुस्तरद किए जा रहे हैं, उनके उम्मीदवारों को जेलों में डाला जा रहा है, उनके उम्मीदवारों के तजदीद कुनिंदगान को जिस तरह से गिरेबान से घसीट के उनको जेलों में डाला जा रहा है। कुछ वर्दी वाले और कुछ बगैर वर्दी के हमारे भाई जो अपने ही भाइयों के साथ ये जुल्म कर रहे हैं, आज का ये व्लॉग इसके अबाउट है। आज के इस व्लॉग में ये बात भी है, जब ये निज़ाम बनता है तो ये अदालतों ने हमेशा इंसाफ का साथ दिया है। आज के इस व्लॉग में इन अदालतों के हवाले से भी बात की जाएगी। आपसे गुजारिश है कि वीडियो को शुरू से लेकर आखिर तक लाजमी देखिएगा। व्लॉग पसंद आए तो दोस्तों के साथ शेयर ज़रूर कीजिएगा। अगर आपने हमारा चैनल अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो मौतबाना गुजारिश है कि इस चैनल को सब्सक्राइब करें। ये आपका अपना चैनल है। ये चैनल इस निज़ाम के हवाले से है। ये चैनल इस मुल्क में चलने वाली जो स्टेट है, स्टेट इन द स्टेट, उसके हवाले से है। आपसे गुजारिश है कि चैनल को सब्सक्राइब लाजमी कर दें। पहली खबर है कि लाडले को मैदान साफ करवा के देने के लिए जो तहरीके इंसाफ के कारकुनान को पाबंदे सलासल किया जा रहा है, जो तहरीके इंसाफ के कारकुनान के तजदीद कुनिंदगान हैं, उनके साथ जो जुल्म बर्बरियत की जा रही है, जिन जिन उम्मीदवारों के कागजाते नामजदगी मुस्तरद हो चुके हैं, अगर मैं उनकी आपको लिस्ट गिनवानी शुरू करूं तो इस व्लॉग का टाइम कम पड़ जाएगा, लेकिन उनकी लिस्ट ज़्यादा तवील हो जाएगी। सबसे पहले जो जी तहरीके इंसाफ के जो बानी हैं इमरान खान, उनके ही कागजात मुस्तरद कर दिए गए लाहौर से, जबकि लाहौर से हल्का NA 130 से नवाज शरीफ साहब के जो कागजात हैं वो मंजूर कर लिए गए। तहरीक इंसाफ के बानी हैं, उनके कागजात मुस्तरद करने की जो वजह आई है वो वजह ये आई है कि जी वो जेल में हैं, उनके ऊपर पाबंदी लगी हुई है। जबकि दूसरी जानिब नवाज शरीफ साहब के जो कागजात मंजूर किए गए हैं, नवाज शरीफ साहब के ऊपर भी पाबंदी है। नवाज शरीफ साहब के ऊपर भी अभी तक अदालत की तरफ से कोई हुक्म नहीं आया। नवाज शरीफ साहब भी अभी तक ताहियात नाअहल हैं। अदालत की तरफ से उनकी अहली या नाअहली के हवाले से कोई फाइनल अभी तक ऑर्डर नहीं आया, लेकिन उसके बावजूद नवाज शरीफ साहब के कागजात मंजूर हो चुके हैं। तहरीके इंसाफ के किन किन लोगों के कागजात मुस्तरद हुए हैं, मैं चंद चीदा लोगों के नाम आपके साथ शेयर करना चाहूँगा। लाहौर की कौमी असम्बली के हल्का NA 122 से बानी PTI इमरान खान के कागजात मुस्तरद हुए। तहरीके इंसाफ के रहनुमा शाह महमूद कुरैशी के कागजात नामजदगी मुल्तान की कौमी असम्बली के हल्का NA 151 और थरपारकर से कौमी असम्बली के हल्का 214 से मुस्तरद हुए। 151 से जैन कुरैशी और मेहरबानों के कागजात नामजदगी भी मुस्तरद हुए। इसके अलावा PTI के रहनुमा साबिक डिप्टी स्पीकर कासम सूरी के कागजात नामजदगी भी मुस्तरद कर दिए गए। कोयटा से कौमी असम्बली के हल्का NA 263 से कागजात नामजदगी जमा करवाने वाले कासम सूरी के कागजात नामजदगी मुस्तरद किए गए। इसके ऊपर ये रिटर्निंग ऑफिसर ने मौकिफ अपनाया है कि कासम सूरी ना दहिंदा और इश्तिहारी हैं और तफसीली फैसला कासम सूरी के वकला को दिया जाएगा। ये वजह बनाई गई है जी कासम सूरी साहब के कागजात नामजदगी मुस्तरद करने की। सनम जावेद साहब के कागजात नामजदगी भी मुस्तरद कर दिए गए हैं। वो एक सनम जावेद जो अभी बिल्कुल नौजवान लड़की है, कौम की बेटी है, लेकिन मरियम नवाज साहिबा को उनसे बहुत डर है। मरियम नवाज साहिबा को मैदान क्लियर करवा के देने के लिए सनम जावेद साहिबा के कागजात नामजदगी भी मुस्तरद कर दिए गए हैं। सनम जावेद साहिबा के कागजात नामजदगी मुस्तरद करने की जो रीज़न बनाई गई है, वो रीज़न ये है कि सनम जावेद साहिबा वो जेल में हैं। जेल में होने की वजह से उनका एक घर है जहां वो रहती भी नहीं है, उसका कोई 6,000 रुपया बिजली का बिल आया हुआ था।
وہ بجلی کا بل کیونکہ وہ جیل میں ہونے کی وجہ سے ادا نہ کر سکی، یہ ریزن بنائی ہے جی ان کے کاغذات نامزدگی مسترد کرنے کی۔ علی محمد خان صاحب کے کاغذات نامزدگی بھی مسترد کر دیے گئے ہیں۔ کوہاٹ سے NA 35 سے PTI کے رہنما شہریار افریدی صاحب کے کاغذات نامزدگی بھی مسترد ہو گئے ہیں۔ PP 172 سے تحریک انصاف کے رہنما حماد عزت صاحب کے کاغذات نامزدگی مسترد ہو گئے ہیں۔ اسد کیسر صاحب کے کاغذات نامزدگی مسترد ہو گئے ہیں۔ شہرام خان صاحب کے کاغذات نامزدگی مسترد ہو گئے ہیں۔ اس طرح سے اگر میں یہ لسٹ گنوانا شروع کروں تو میں پہلے بھی بتا چکا ہوں کہ بڑی طویل لسٹ ہے، یہ ویلاگ کا ٹائم ختم ہو جائے گا لیکن یہ لسٹ ختم نہیں ہوگی۔ یاسمین راشد صاحبہ کے کاغذات نامزدگی بھی مسترد ہو گئے ہیں۔ وہ جیل میں بیٹھی ہیں، جیل میں بیٹھی ایک خاتون اتنی طاقتور ہے کہ وہ جیل میں بیٹھی بھی یہاں پہ لاڈلے کے دل میں اپنا خوف و ہراس طاری کیے ہوئے ہے۔ وہ جیل میں بیٹھی ہوئی حکمرانی کر رہی ہے، ابھی الیکشن نہیں ہوئے، ابھی لوگوں نے ووٹ کاسٹ نہیں کیا، لیکن وہ جیل میں بیٹھی بھی ان کے دلوں پہ اپنی حکمرانی کر رہی ہے، اپنے خوف سے اپنی حکمرانی کر رہی ہے کہ اس کے کاغذات نامزدگی مسترد کروا دیے گئے تاکہ لاڈلے کو، لاڈلے کی بیٹی کو اور لاڈلے کے ساتھیوں کو میدان کلیئر کروا کے دیا جائے، جس طرح سے ہمیشہ ہوتا آیا ہے، جس طرح سے ہمیشہ ہوتا آیا لیکن عوام کے سامنے ایکسپوز نہیں ہو سکا۔ لیکن اب کیونکہ عمران خان تھا، کیونکہ ایک پڑھی لکھی پارٹی تھی، پڑھی لکھی پارٹی اور اس کی قیادت بھی پڑھی لکھی تھی، ان کے پاس تجربہ تھا، لوگ کہتے تھے عمران خان کو سیاست نہیں آتی، لیکن اس نے جیل میں بیٹھے اس نظام کو ننگا کر کے رکھ دیا، اس نے جیل میں بیٹھے اس نظام کو ہائی جیک کرنے والوں کو آئینہ دکھا دیا۔ وہ آئینہ ایسا دکھایا کہ آج بورے والا سے عائشہ نذیر جٹ صاحبہ کے حلقے میں جو آج سارا دن کشتی ہوتی رہی، جو آج سارا دن نورا کشتی وہاں پہ ہوئی، وہاں پہ پولیس والے اور بغیر وردی کے لوگوں نے جس طرح سے تائید کنندگان کو گرفتار کیا، جس طرح سے وہاں پہ سارا دن سرکس لگا رکھی، وہ سوشل میڈیا پہ تو ڈھکی چھپی نہیں ہے، البتہ الیکٹرانک میڈیا پہ اس کو دکھایا نہیں جا رہا، مکمل طور پہ پابندی ہے، اس کو ہیڈ لائنز میں 1 منٹ کے لیے بھی دکھانے پہ پابندی ہے۔ البتہ ایسا ہے کہ کچھ اینکرز، کچھ جرأت مند اینکرز جو ہیں وہ اپنے پروگرامز میں اس کا ہلکا پھلکا ذکر کر لیتے ہیں۔ ہاں البتہ یوٹیوب پہ، سوشل میڈیا پہ لوگ کھل کے بول رہے ہیں کیونکہ سوشل میڈیا ایک آزاد پلیٹ فارم ہے، سوشل میڈیا پہ آپ اپنی رائے کا اظہار بآسانی کر سکتے ہیں، سوشل میڈیا کی حد تک تو وہ چیزیں ڈسکس ہو رہی ہیں، لیکن کیونکہ الیکٹرانک میڈیا، پرنٹ میڈیا پہ اس کے اوپر مکمل طور پہ پابندی لگائی گئی ہے۔ NA 117 سے علیم خان صاحب کے کاغذات بھی منظور ہو گئے ہیں۔ علیم خان صاحب جن کے اوپر مختلف قسم کے الزامات لگتے رہے، مختلف قسم کے الزامات میں قبضہ مافیا کا الزام بھی علیم خان کے لیے بہت دیر تک موجود رہا۔ اس کے علاوہ جہانگیر ترین صاحب جو کہ چینی چور تھے، جن کے اوپر چینی چور کے نعرے لگتے رہے، بعد میں مریم نواز صاحبہ نے کہا کہ یہ میرے والد کی حیثیت رکھتے ہیں کیونکہ تب تک جہانگیر ترین صاحب عمران خان کا ساتھ چھوڑ چکے تھے، اس کے لیے اس وجہ سے وہ مریم نواز صاحب کے والد کی حیثیت رکھنا شروع ہو گئے، لیکن جب تک وہ عمران خان کے ساتھ تھے تب تک وہ چینی چور تھے۔ اسی چینی چور کے کاغذات نامزدگی منظور ہو چکے ہیں۔ 54 سے زائد PTI کے امیدوار ہیں جنہوں نے الیکشن کمیشن کے خلاف ایک پٹیشن دائر کرنے جا رہے ہیں عدالت میں ایک درخواست دی جا رہی ہے الیکشن کمیشن کے خلاف، الیکشن کمیشن کی جانب سے جو بے ضابطگی کی جا رہی ہے، الیکشن کمیشن کی جانب سے جو کاغذات نامزدگی مسترد کیے جا رہے ہیں، اس حوالے سے 54 لوگوں نے ایک پٹیشن کے طور پہ ایک درخواست لکھ کے عدالت میں درخواست دینے جا رہے ہیں، اور ہمیں اس چیز کا بخوبی اندازہ ہے کہ عدالت نے اس درخواست کو منظور بھی کرنا ہے، عدالت کی طرف سے تحریک انصاف کو ریلیف بھی ملنا ہے، اور عدالت کی طرف سے بلے کے نشان پہ الیکشن لڑنے والے امیدوار ہر حلقے میں ہوں گے۔ اس کی واضح سی مثال ہے کہ عدالت نے عمران خان صاحب کو انصاف کے تقاضوں کو پورا کرتے ہوئے جس طرح سے انصاف کی فراہمی یقینی بنائی، سائفر کیس کو اڑا کے رکھ دیا، عدالت نے سائفر کیس کا ٹرائل روک دیا، عمران خان صاحب کو معصوم قرار دیا، عمران خان صاحب کو بلے کا نشان واپس کیا، پارٹی کو واپس الیکشن کمیشن کے اندر منظور کروایا، عدالت کی جانب سے شاہ محمود قریشی صاحب کی ضمانت منظور کی گئی۔ یہ تمام چیزیں جو عدالت انصاف کے معیار پہ پورا اتر رہی ہے، یہ چیزیں یہ ماضی میں کچھ پچھلے 1 سے 1.5 ہفتے میں جس طرح سے اچانک سے تبدیلی آئی ہے، جس طرح سے نعرہ تو تبدیلی کا تحریک انصاف کا تھا، لیکن عدالت نے جو پازیٹیو تبدیلی
بھی رونما کی ہے، جو انصاف کر کے دکھایا ہے، کیونکہ عدالت کبھی بھی اپنے چہرے پہ کالک نہیں لگنے دے گی، عدالت اس نظام کا حصہ نہیں بنے گی۔ جو نظام لاڈلے کو راہیں ہموار کر کے دینے کے لیے اس ٹائم چل رہا ہے، عدالتیں اس نظام کا حصہ نہ تو بنی ہیں نہ بنیں گی۔ عدالتوں کی جانب سے تحریک انصاف کو حقیقی انصاف ملا ہے اور آگے بھی ان کے ساتھ یہی ہونے والا ہے۔ کچھ دن بعد لاڈلے کی دل کی شریانوں میں دوبارہ مسئلہ آنے والا ہے اور کچھ دن بعد لاڈلا واپس لندن کی راہ دیکھتا آپ کو نظر آئے گا۔ آپ کو ایک اہم چیز میں اب یہاں پہ بتا دوں کہ تحریک انصاف نے عمران خان نے پلان بی تیار کر رکھا ہے۔ وہ جیل میں بیٹھا اس تمام نظام کو اپنی انگلیوں پہ چلا رہا ہے۔ اس کو پتہ ہے کہ اگلی وکٹ کون سی گرنی ہے، اس کو پتہ ہے کہ اس نے اگلی بال پہ کتنے رنز لینے ہیں۔ اس کو 1992 کے ورلڈ کپ سے زیادہ تجربہ اب ہو چکا ہے۔ 26-27 سال اس بندے نے سیاست میں گزارے ہیں، اس کو کرکٹ سے زیادہ تجربہ اب سیاست کا ہو چکا ہے۔ اس نے تو ہمیشہ مشکل حالات میں کھیل کے جیتنا سیکھا ہے۔ اس نے 2400 سے زائد تحریک انصاف کے امیدواروں کے آزاد حیثیت سے کاغذات نامزدگی جمع کروا رکھے ہیں۔ ان کو تو اندازہ ہی نہیں ہے کہ جس کے انہوں نے آزاد امیدوار کی حیثیت سے کاغذات نامزدگی منظور کیے ہیں، وہ حقیقت میں بیہائنڈ دا سین وہ تحریک انصاف کا کارکن ہے، بیہائنڈ دا سین وہ تحریک انصاف کی جانب سے بھیجا گیا امیدوار ہے۔ بہت جلد یہ چیزیں ایکسپوز ہوں گی، جس طرح سے یہ نظام ایکسپوز ہوا، بہت جلد یہ چیزیں عوام کے سامنے آئیں گی اور تحریک انصاف اپنا بہت بڑا چھکا مارے گی، ایک چھکے پہ 36 رنز بنائے گی۔ اپنے میزبان محمد ولید ملک کو اجازت دیجیے گا۔ اللہ حافظ و ناصر۔